हेलो स्टूडेंट्स, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपको क्लास 7th और सब्जेक्ट एनएमटी लेक्चर नंबर 2 इस्लामी भाईचारा पढ़ूंगा और उसके अल्फाज मैनी बताऊंगा, जिससे आप इस लेसन को पढ़ना सीख जाएंगे और इस सबक के अल्फाज के मैनी जान जाएंगे और सबक के सवालों के जवाब देना सीख जाएंगे। तो अब मैं इस सबक को पढ़ूंगा और आप गौर से सुनिए। इस्लामी भाईचारा। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने लोगों की हिदायत के लिए भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को उम्दा अखलाक की तमाम बातों पर अमल करके ज़िंदगी गुजारने के पाकीज़ा तरीके सिखाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी कि तमाम मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं। अगर जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो तमाम जिस्म बेचैन हो जाता है। इस तालीम के नतीजे में तमाम मुसलमान एक दूसरे के हमदर्द बन गए और एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होने लगे। जब रसूल पाक ने मक्के के काफरों के जुल्म सितम से तंग आकर अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मदीना शरीफ हिजरत फरमाई तो बहुत से मुसलमान भी मदीना को हिजरत कर गए। मुसलमान चूंकि काफरों के जुल्म सितम से तंग आकर मक्के से सिर्फ अपनी जानें ही बचा कर ला सके, कोई साजो सामान उनके पास ना था। इसलिए सवाल यह था कि इस नए वतन में वो जिंदगी किस तरह गुजारें। इस मौका पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के मुसलमानों, इंसार और मक्के से हिजरत करके आने वालों महाजरीन को एक जगह जमा किया। फिर महाजरीन और इंसार में से एक एक आदमी को बुलाकर एक दूसरे का भाई बना दिया। इस तरह महाजरीन और इंसार के दरमियान इस्लामी भाईचारा कायम कर दिया। इस भाईचारे के नतीजे में हर इंसारी अपने महाजिर भाई को अपने घर ले गया, अपना घर बार और माल इसबाब उनके सामने कर दिया और कहा कि अब इसमें से आधा तुम्हारा है। माल की जरूरत में इंसार के पास सिर्फ निखलिस्तान थे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि इसमें से आधे हमारे महाजरीन भाइयों को दे दें। महाजरीन तिजारत किया करते थे, खेती बाड़ी से उन्हें दूर का वास्ता ना था, लिहाजा आपने उनकी तरफ से इनकार किया। इस पर इंसार मदीना ने बड़ी फराख दिली के साथ कहा कि खेती बाड़ी हम खुद करेंगे, लेकिन इसमें से आधा महाजिर भाइयों का होगा। इनके इसरार पर महाजरीन ने ये पेशकश कबूल कर ली और खुद भी अपनी हैसियत के मुताबिक छोटी मोटी तिजारत शुरू कर दी। कोई घी और पनीर बेचने लगा, कोई खजूरें, कोई कपड़ा और बाज महाजरीन ने दुकानें खोल लीं। हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सख के मकाम पर एक कारखाना खोला जहां वो कपड़े की तिजारत किया करते थे। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी तिजारत शुरू कर दी, जो रफ्ता रफ्ता बहुत वुसअत इख्तियार कर गई और ईरान तक पहुंच गई। इसी तरह अब्दुल रहमान बिन औफ ने घी और पनीर की तिजारत शुरू की। गर्ज कुछ महाजरीन साहबा रज़ी अल्लाह ने तिजारत में दिलचस्पी ली और कुछ ऐसे भी थे जो सिर्फ इल्म सीखने और सिखाने में मसरूफ हो गए। तो इन दो पैराग्राफ में कुछ नए अल्फाज उनके मैं नहीं बताता चलूं। इनमें है नुखलिस्तान। नुखलिस्तान के मैनी है खजूरों का बाग। तिजारत का मतलब है कारोबार। फराख दिली का मतलब है बड़े दिल से। इसरार का मतलब है
ضد، اور پنیر کا مطلب ہے دہی، وسعت کا مطلب ہے طاقت یا ترقی۔ ابھی ہم اگلا پیرا پڑھیں گے۔ کاروبار کے علاوہ دوسری اہم ضرورت رہائش کی تھی۔ انصار کے پاس بہت سی زمینیں اور مکانات تھے، انہوں نے اپنے مہاجرین بھائیوں کو اس میں سے بھی آدھا حصہ دے دیا۔ اس طرح مہاجرین کی رہائش کا مسئلہ بھی بڑی خوبی سے حل ہو گیا۔ ایک مرتبہ بنو نذیر قبیلے کی کچھ زمینیں اور نخلستان مسلمانوں کے قبضے میں آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو بلا کر فرمایا کہ مہاجرین نادار ہیں، اگر تمہاری مرضی ہو تو یہ زمینیں اور نخلستان ان کو دے دیے جائیں اور تم اپنے نخلستان ان سے واپس لے لو۔ لیکن انصار نے ایک بار پھر بڑی فراخ دلی کا ثبوت دیا اور کہا کہ نہیں، ہمارے نخلستان بھی ہمارے بھائیوں ہی کے پاس رہنے دیجئے اور یہ بھی ان کو عنایت فرما دیجئے۔ اس بھائی چارے کی اس سے بڑھ کر اور کیا مثال ہوگی کہ جب عرب بحرین فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو بلا کر فرمایا کہ میں بحرین کی زمینیں تم لوگوں میں تقسیم کر دینا چاہتا ہوں۔ اس موقع پر انصار مدینہ نے پھر بڑے ایثار و خلوص کا ثبوت دیا۔ انہوں نے عرض کیا کہ پہلے ہمارے مہاجرین بھائیوں کو اتنی ہی زمینیں عنایت فرما دیں، تب ہم لینا منظور کریں گے۔ تو ان میں سے کچھ الفاظ کے میں نہیں بتاتا چلوں، ان میں لفظ آیا ہے مہاجر۔ مہاجر وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے وطن کو چھوڑ کے دوسرے وطن میں گئے، یعنی ہجرت کرنے والے مہاجر کہتے ہیں، اور انسان ان کو کہتے ہیں جو ان مہاجرین کی مدد کرنے والے ہیں جو اس ملک میں پہلے سے رہنے والے۔ تو ہم اگلا پیراگراف پڑھیں گے۔ مسلمان آپس کے اتحاد و محبت کی وجہ سے بہت سی فکروں سے آزاد ہو گئے تھے، اور اب دینی تعلیم کی وجہ سے ان کی تعداد بھی روز بروز بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ بات کافروں کو ایک آنکھ نہ بھاتی تھی، اس لیے مکے کے کفار خود مدینے ہی کے مختلف قبیلے مسلمانوں سے جنگ کرنے لگے۔ اس کے پیش نظر مسلمانوں کو دینی علم کے علاوہ سپاہ گری اور دیگر جنگی فنون سیکھنے کی ضرورت پیش آئی۔ ایک گروہ مسلمانوں میں ایسا تھا جو جنگی فنون پر دسترس رکھتا تھا، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں بھی اسلامی اخوت کا طریقہ اختیار کیا۔ ان مسلمانوں کو جو جنگی فنون سے ناواقف تھے انہیں واقفیت رکھنے والوں کا بھائی بنا دیا تاکہ وہ تربیت حاصل کر سکیں۔ اس طرح تمام مسلمان جنگی فنون سے واقف ہو گئے۔ آج بھی اسلامی اخوت اور مساوات کی یہ خوبی ہے کہ کوئی غیر مسلم شخص اگر اسلام قبول کر لے تو وہ امیری، غریبی اور ادنا و اعلیٰ کے فرق کے بغیر عام مسلمان بھائی ہو جاتا ہے، مسلمانوں کا بھائی ہو جاتا ہے اور برابر کے حقوق رکھتا ہے۔ تو اس پیرے میں الفاظ ہیں کچھ، ان کے میں نہیں بتاتا چلوں۔ اس میں الفاظ آئے ہیں سپاہگری کا مطلب ہے سپاہی کا کام کرنے والے، دسترس کا مطلب ہے مہارت، فنون کا مطلب ہے فن، اخوت کا مطلب ہے بھائی چارہ، مساوات کا مطلب ہے برابری۔ تو ابھی ہم اگلا آخری چھوٹا سا پیرا پڑھیں گے۔ یہ اسلامی بھائی چارہ ہی تھا جس نے مسلمانوں کو ایک جان دو قالب بنا دیا۔ ان کے باہمی اتفاق اور اتحاد نے انہیں ایک زبردست اور ناقابل شکست قوم میں تبدیل کر دیا۔ تو یہ ہم نے ایک لیسن پڑھا ہے اسلامی بھائی چارہ۔ اس نے ہم نے سیکھا ہے کہ اسلام لانے کے بعد سب مسلمان ایک جسم کی مانند ہوتے ہیں اور ایک تن ہو جاتے ہیں، اور آپس میں ایک دوسرے کی ہمدردی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں، اور جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے
انصار اور مہاجرین کو آپس میں بھائی بنا دیا اور ان کی جائیدادیں آپس میں بانٹ دی اور ان کو ایک کر دیا۔ تو اس لیسن سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ اسلامی بھائی چارے میں سب مسلمان برابر ہیں۔ شکریہ۔